जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दो बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें हैं और उस हवाले से बात करनी है। पहली तो एक अंसार अब्बासी साहब ने रिपोर्ट शाया की है द न्यूज़ में, और वो इस बात पर मबनी है कि पीटीआई की नई इस्टेब्लिशमेंट से अब क्या तवक्कुआत हैं। इसमें फवाद चौधरी साहब से भी बात की, असद उमर साहब से भी बात की, और उनकी एक्सपेक्टेशन इस नई इस्टेब्लिशमेंट से, जनरल आसिम मुनीर से क्या है। ये बड़ा दिलचस्प नुक्ता है, उसके बारे में आपको बताएंगे। दूसरा, केपीके में जो तर्जुमान हैं बैरिस्टर सैफ, उन्होंने एक कमाल बयान दिया और वो उन्होंने ये कहा कि केपीके की असम्बली तो अगर हमने तोड़ी और पंजाब की असम्बली ना टूटी तो फिर तो फ़ायदा ही कोई नहीं है। तो इसका मतलब पहले पंजाब की असम्बली तोड़ी जाए, फिर उसके बाद केपीके की असम्बली तोड़ी जाए। इससे साफ पता चल रहा है ना असम्बली तोड़ने में केपीके वाले इंटरेस्टेड हैं, ना असम्बली तोड़ने में पंजाब वाले इंटरेस्टेड हैं। ये आपस में टेनिस खेल रहे हैं, टेबल टेनिस खेल रहे हैं, पिंग पोंग खेल रहे हैं। गेंद कभी उधर जाएगी, गेंद कभी इधर जाएगी, और मामलात इसी तरह तातुल का शिकार होते रहेंगे। इलेक्शन अपने वक्त पे होंगे। पीटीआई की जानिब से एक नई तारीख आ गई है कि मार्च तक इलेक्शन हो जाने चाहिए। उनको बहुत अच्छी तरह पता है मार्च तक इलेक्शन नहीं हो सकते, लेकिन खैर अब उन्होंने कुछ तो करना ही है। और हुकूमत क्यों इलेक्शन नहीं करवाना चाहती, ये भी गौर करने वाली बात है कि करवा देने चाहिए अगर क्राइसिस ख़त्म हो रहा है बहुत ज़्यादा, लेकिन नहीं कराएंगे। तो उसके हवाले से आपको कुछ बातें बतानी हैं। तो सबसे पहले अंसार अब्बासी साहब की रिपोर्ट के हवाले से बात कर लेते हैं। अंसार अब्बासी साहब की रिपोर्ट के मुताबिक जो फवाद चौधरी और असद उमर चाह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट जल्द इलेक्शन की राह में रुकावट ना बने और किसी तरह भी इलेक्शन के जल्दी होने को रोकने की कोशिश ना करे। उनकी ये भी ख्वाहिश है कि इस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार रहे और उसका झुकाव किसी सियासी जमात की तरफ नहीं होना चाहिए। उनकी ये भी ख्वाहिश है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो सियासी मामलात में मदाखलत ना करे। और इसमें फवाद चौधरी साहब से ये भी पूछा गया कि क्या आप चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट जल्द इलेक्शन करवा ले आपके लिए। तो उन्होंने कहा नहीं, हम नहीं चाहते। हम ये चाहते हैं कि अगर हम जल्द इलेक्शन करवाने की कोशिश में कामयाब हो जाते हैं, जो कि नहीं होंगे, तो इस्टेब्लिशमेंट उसकी राह में रुकावट ना बने। ये उनकी दिलचस्प और अजीब ख्वाहिशात हैं। इसका मतलब ये है कि वो इस्टेब्लिशमेंट से हर वो तवक्को चाहते हैं कि जो कुछ उनके साथ माजी में इस्टेब्लिशमेंट का रवैया रहा है उसके बरखिलाफ मौजूदा हुकूमत के साथ रवैया रहे। यानी जिसने लाड प्यार से तहरीक इंसाफ को रखा गया था, इमरान खान को रखा गया था, वो सारा लाड प्यार ख़त्म कर दें और खूब गैर जानिबदारी का मुजाहिरा करें। जबकि ये अपने दौर में थे तो वही जनरल बाजवा, जिन्हें आज ये गाली निकालते हैं, इनके सबसे महबूब लीडर थे और ये इस्टेब्लिशमेंट से हर किस्म की मदाखलत चाहते थे। ये चाहते थे कि इलेक्शन में इनकी टिकटें भी वो अनाउंस करें। ये चाहते थे कि इलेक्शन में इनके जो मुखालिफ उम्मीदवार हैं उनको भी बिठाएं। ये चाहते थे कि सेनेट के इलेक्शन भी इनके लिए मैनेज करवाए जाए। कौमी असम्बली में बिल भी इनकी मर्जी से पास करवाए जाए। जिस शख्स को ये गिरफ्तार करने का हुक्म दें उसे जानवरों की तरह, भेड़ बकरियों की तरह घसीट कर जेल में घुसेड़ दिया जाए। तो ये माजी में इस्टेब्लिशमेंट के साथ इस तरह के ताल्लुकात रखते हैं। अब चूंकि इस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार हो गई है तो इनके जहन में सबसे बड़ा खदशा ये है कहीं इस्टेब्लिशमेंट इनके साथ वो सलूक ना करे जो माजी में दूसरी जमात, इनकी जमात इस्टेब्लिशमेंट की मदद से दूसरी जमातों के साथ करती रही है। और उसमें ये बात याद रखनी चाहिए कि हम सिर्फ इमरान खान को और फवाद चौधरी को कसूरवार नहीं ठहरा सकते, उसमें माजी की इस्टेब्लिशमेंट का भी कसूर है। जाहिर है अगर उन्होंने कोई काम किया है तो अपनी मर्जी से किया है ना। इमरान खान ज़बरदस्ती तो उनसे कोई काम नहीं करवा सकता था। तो वो एक हाइब्रिड निज़ाम का मंसूबा था जो बुरी तरह नाकाम हो गया और उसको लाने वाले खुद भी रुसवा हुए। तो अब इनकी ये ख्वाहिश है कि इस्टेब्लिशमेंट किसी तरह का काम, किसी तरह की मदाखलत ना करें। आज ये सिर्फ वक्ती बयानिया है। आज अगर फ़र्ज़ कीजिए आसिम मुनीर साहब जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं हल्का सा इंदिया दे दें
کہ اسٹیبلشمنٹ پی ٹی آئی کے ساتھ، فرض کیجئے، حالانکہ ایسا ہوگا نہیں، تو یہی وہ لوگ ہیں جو عاصم منیر کی شان میں ترانے گائیں گے، اور اگر وہ کوئی غیر جمہوری کام کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے حق میں تو اس کی جس طرح ڈیفنس پیش کریں گے وہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ دوغلی پالیسی ہے۔ اب وہ چاہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو جائے۔ جہاں تک ہماری اطلاعات ہے، اسٹیبلشمنٹ کو اب اتنا نقصان پہنچایا ہے عمران خان نے کہ اب ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے حکومتی معاملات میں، عدالتی معاملات میں، پارلیمان کے معاملات میں، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ ادارے خود مضبوط ہوں اور اپنے طور پر کام کریں۔ تو اب ان کے پاس کیا بیانیہ ہے؟ یہی بیانیہ ہے کہ فواد چودھری کبھی امریکہ کے سفیر کے سامنے جا کے منت کرتے ہیں، کبھی اسمبلیاں توڑنے کی دھمکی دیتے ہیں، کبھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف علم بغاوت بلند کر لیتے ہیں، کبھی سائفر کی جھوٹی کہانی لے آتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ ان کے سارے جھوٹے بیانیے دم توڑتے جا رہے ہیں، اور وہ جو قلی عمران خان نے جو چہرے پہ نقاب پہنا ہوا تھا وہ آہستہ آہستہ کھلتا جا رہا ہے، اور یہ وہ نہیں چاہتے، پی ٹی آئی والے یہ نہیں چاہتے۔ ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہمارے دوست بھی ہیں، وزراء بھی رہے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے کتنا بڑا جھوٹ بولا ہے، اس قوم کو کتنا بے وقوف بنایا ہے، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا بیانیہ کریٹ کریں اب بھی کہ قوم اسی دھیان میں لگی رہے اور بے وقوف بنی رہے۔ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں لوگوں کو ایک دفعہ بے وقوف بنایا جا سکتا ہے، 2 دفعہ بے وقوف بنایا جاتا ہے، لیکن ایک موقع آتا ہے جب لوگوں کو عقل آ جاتی ہے، لوگ ریئیکٹ کرتے ہیں۔ جب عمران خان نے وہ سائفر والی کہانی شروع کی تو لوگ بڑے ان کے ساتھ تھے، لیکن جس طرح انہوں نے امریکہ سے معاملہ، سائفر، اسٹیبلشمنٹ، ہر چیز پر یو ٹرن لیا ہے، تو اب ان کی قدر، ان کی پذیرائی، ان کی شہرت میں بہت زیادہ کمی واقع ہوئی ہے۔ اب ادھر اسمبلیوں کی بات سن لیں، ایک وہ جو شاہد مسعود کہتے ہیں ایک درفنتنی چھوڑ دی کہ جناب ہم اسمبلیوں سے استعفیٰ دے رہے ہیں، نہ استعفیٰ عمران خان دینا چاہتے ہیں، نہ پرویز الہی دینا چاہتے ہیں، نہ محمود خان دینا چاہ رہے ہیں۔ اب بیرسٹر سیف نے جو بات کی ہے، یہ کے پی کے حکومت کے ترجمان ہیں، بڑی واضح بات ہے کہ پنجاب اسمبلی ٹوٹے گی تو پھر کچھ فائدہ ہے، یعنی جب تک پنجاب اسمبلی نہیں ٹوٹے گی وہ اپنی اسمبلی نہیں توڑیں گے، اور پنجاب اسمبلی پرویز الہی صاحب توڑنے نہیں دیں گے۔ وہ ان کو بھائی پنجاب 12 کروڑ لوگوں کا صوبہ ہے، وزیر اعلیٰ مالک ہوتا ہے، تو وہ عیاشی یہ سب کچھ جو ہے وہ کیسے چھوڑیں گے؟ اور عمران خان اس لیے نہیں چھوڑیں گے، یہ جھوٹ اس لیے بول رہے ہیں کہ انہیں پتہ ہے کہ یہ تو مال کمانے والی دکانیں ہیں، یہ دکان بند کر دی تو کیا کریں گے؟ پھر پرویز الہی یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ اگر پنجاب اسمبلی ٹوٹ گئی تو نواز شریف صاحب کو، عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ یہ ترپ کا پتہ ہے۔ خان صاحب کو ظاہر ہے پھر جائے پناہ کے پی کے ملے گی، اور وہ زیادہ دیر کے پی کے میں رہنا نہیں چاہتے، تو وہ کبھی چھپ کے پی کے چلے جاتے ہیں، کبھی پنجاب چلے جاتے ہیں، تو پنجاب کا رستہ بند ہو جائے گا۔ اگر اسمبلی توڑ دی، نئی ایڈمنسٹریشن آ جائے گی تو وہ ان کے لیے مسئلہ ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ حکومت یہ جو بار بار بات کر رہے ہیں جلدی الیکشن، حکومت جلدی الیکشن کیوں نہیں کرا دیتی؟ سوچنے کی بات ہے، اتنا بڑا کرائسس ہے، کرا دیں الیکشن۔ اس کا جواب شہباز شریف صاحب نے یہ دیا کہ بھئی حکومت اس لیے جلدی الیکشن نہیں کرا رہی، ہمیں معیشت بہت خستہ حالی میں ملی، عمران خان نے جو معاہدے کیے وہ بڑے تباہ کن تھے، ہم ریکوری مشن پر لگے ہوئے ہیں، اور اس ریکوری مشن پر ٹائم لگے گا، ہم نے اگلا بجٹ پیش کرنا ہے، اس سے پہلے بہت سی انٹرنیشنل کمٹمنٹس پوری ہونی ہیں، اور وہ اگر پوری ہو گئیں تو ہم عوام کے لیے فلاح کریٹ کر لیں گے، اور اگر پوری نہ ہوئی، مہنگائی بڑھتی رہی تو پھر حالات بہت خراب ہوں گے۔ شہباز شریف صاحب اور پی ڈی ایم والے مصر ہیں اس بات پر کہ وہ جو ہیں آخری منٹ تک لیگلی، آئینی طور پر جب تک ان کی حکومت ہے وہ رہے گی۔ عطا تاوڑ کا ہی بڑے مزے کا بیان آیا، انہوں نے کہا پی ٹی آئی والے زیادہ تر پنجاب کے لوگ جو ہیں وہ ہم سے رابطے میں، اس کا مطلب ہے کہ کچھ عرصے تک ہمیں کوئی سی فارورڈ بلاک کی بھی شنید مل سکتی ہے۔ لیکن ایک بات بڑی واضح ہے، حکومت جلد الیکشن کروانا نہیں چاہتی، پرویز الہی اسمبلیاں توڑنا نہیں چاہتے، اور محمود خان
پرویز الہی کو فالو کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان بھی دل میں اسمبلیاں توڑنے نہیں چاہتے۔ اب پی ٹی آئی کے پاس سوائے اس کے کہ جنرل باجوہ کے خلاف گالم گلوچ کریں یا پھر نئے چیف کی ایکشنز کو دیکھیں، اور اگر موقع ملے تو اسے متنازع کرنے کی کوشش کریں، لیکن جلد ہی اب حالات بدل جائیں گے اور وہ ماضی کا جو لاڈلا پن عمران خان کے ساتھ رکھا گیا وہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے بڑے واضح شواہد ہمیں مل رہے ہیں۔ اس پہ مزید بات ہوگی، فی الوقت اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔